پاکستان کے لیے آئے ہوئے ہیں اور اس کو انشاءاللہ یہاں سے باہر نکال کے چھوڑیں گے. لائٹ جا رہی ہے اس وقت آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ پولیس کی بھاری نفری یہاں پہ موجود ہے, پولیس جو ہے پروٹیکٹ کر رہی ہے دونوں سائڈ کو اور کوشش کر رہی ہے کہ جو جہاں پہ ہجوم ہے وہ سن رہے. کیا ہو گیا جی؟ بالکل ہم جیسے کہ بات گائے بگائے آپ بات بھی کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے تاثرات بھی سنا رہے ہیں, دونوں پارٹیوں کے ورکر کے تاثرات بھی سنا رہے ہیں. ہمارے ساتھ یہاں پہ میڈیا بڑے